सन 93 में सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह गवर्नरी के ओहदे से माज़ूली के बाद अपने एक ग़ुलाम मज़ाहिम के साथ रात की तारीकी में मदीना तैयबा से दमिश्क जाने का इरादा लेकर निकले। इस वक्त अगरचे पूरा मदीना तारीकी में डूबा हुआ था, लेकिन मदीना और मक्का का ये साबिका गवर्नर, जिसका सामान 30 ऊँटों पर मदीना मुनव्वरा गया था, अब सिर्फ एक ग़ुलाम मज़ाहिम के साथ मदीना से निकला ताकि उसके निकलने का किसी को पता न चले। मदीना से निकलते वक्त उन्हें 2 अहादीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद आईं। एक ये कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि कोई मदीना से नहीं निकलेगा मगर अल्लाह ताला उसके इवज़ उसे बेहतरीन जगह देगा या उसके मिसल देगा। और दूसरी हदीस ये ज़हन में आई कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मदीना भट्टी की तरह है कि वो मैल कुचैल और गंदगी निकाल बाहर करता है। आपने निहायत बेचैनी की हालत में अपने ग़ुलाम मज़ाहिम से फरमाया, मज़ाहिम, हमें ख़दशा है कि कहीं हम उनमें से ना हों जिनको मदीना निकाल बाहर करता है। बाज़ रिवायात में है कि सुलेमान की वफ़ात के बाद मुहद्दिस रिजा बिन हया इस अंदेशे के तहत कि सुलेमान की वफ़ात की ख़बर सुनने के बाद कहीं अहले खाना सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह की बैत में कुछ लैतो लाल न करें। मौत की ख़बर को मुख्फी रखना और दोबारा ख़ानदान के तमाम अफराद को जमा करके उनसे अमीरुल मोमिनीन के वसीयतनामे पर फिर फ़र्दन बैत ली और इस तरह बैत को मुस्तहकम करने के बाद सुलेमान की मौत का ऐलान किया और वसीयतनामा पढ़कर सुनाया। सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह की नामज़दगी का सुनकर तमाम अफराद ने समेना व अताना कहा, लेकिन हश्शाम बिन अब्दुल मलिक ने बैत से इनकार कर दिया। रिजा ने हालात की नज़ाकत का एहसास करते हुए हश्शाम से कहा कि खामोशी से बैत करो वरना तुम्हारा सर कलम कर दूंगा। और फिर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह का हाथ पकड़कर उन्हें मिंबर पर बिठा दिया और फिर किसी ने चूँ चरा न की। सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह तेज़ आंधी की तरह बातिल और गरूर व नखूत के आसार मिटाते जा रहे थे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले अपना शाहाना लिबास तब्दील करके आम सादा लिबास ज़ेब तन किया और खुशबू धो डाली और 8 दिरहम की कीमत की चादर ओढ़ ली। फिर हुक्म फरमाया कि मेरे पास जो जो बरतने की चीज़ें हैं उन सब को और सवारियों और कपड़ों को और अतर वगैरह को फ़रोख्त कर दिया जाए। चुनाचे ये सब अशिया 23 या 24 हज़ार अशरफियों में फ़रोख्त हुई और वो सारा रुपया बैतुल माल में जमा करवा दिया गया। गोया इस्लाह का अमल अपनी ज़ात से ही शुरू फरमाया। फिर खिलाफत की सरकारी सवारियों को लाया गया। घोड़े ज़ेन कसे हुए कतार दर कतार खड़े थे और इन पर सवार तलवारें सोनते हुए थे। कनातें तनी हुई और खैमे गिरे हुए थे। उन सब के आगे मुहाफ़िज़ दस्ता का अफसर चल रहा था। सैयदना उमर रहमतुल्लाह अलैह ने उससे कहा, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं, मैंने तुम सबको सबकदोश कर दिया। फिर आप अपने खच्चर को तलाश करते हुए कतारों में घुस गए और उसे पकड़कर उसी पर सवार हो गए। बहुत से पहरेदार सिपाहियों को फारिग कर दिया, जिनकी तादाद 600 से ज़्यादा बताई जाती है। फिर इन कनातों और फ़र्शों को ठोकर मारकर अपने रास्ते से हटा दिया। फिर अपने ग़ुलाम मज़ाहिम को बुलाकर फरमाया, ये खच्चर, घोड़े और कनातें वगैरह और दीगर आराइशी सामान बैतुल माल में जमा कर दो। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक बैतुल माल में सिर्फ़ उसके हक़दार का हिस्सा था, यहाँ तक कि ख़ुद अमीरुल मोमिनीन का भी इसमें कोई हिस्सा न था। चुनाचे हज़रत वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह, जो कि एक मुत्तकी, परहेज़गार और अल्लाह वाले बुज़ुर्ग थे, आपने बैतुल माल के सिलसिला में उनके साथ भी वो बर्ताव किया जो एक खलीफा राशिद को करना चाहिए था। माजरा ये हुआ कि हज़रत वहाब रहमतुल्लाह अलैह बैतुल माल के मुंतज़िम थे और बैतुल माल की कुछ रकम कम हो गई। आपने हज़रत उमर रहमतुल्लाह अलैह को लिखा
کہ بیت المال میں 1 دینار اور دوسری روایات میں آتا ہے کہ چند دینار کم ہیں۔ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو جواب میں لکھا، میں آپ کو الزام نہیں دیتا، مجھ سے اس مال کے بارے میں مسلمان جھگڑا کرنے والے ہیں، جتنے دینار کم ہیں براہ نوازش اتنے بیت المال میں جمع کر دیں۔ چنانچہ حضرت وہب بن منبع رحمۃ اللہ علیہ نے اتنے دینار اپنی جیب سے اس میں جمع کر دیے۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا نظریہ یہ تھا کہ اس وقت تک عدالت کا کوئی فائدہ نہیں جب تک کہ قاضی ایک ناقابل تسخیر قوت اور نہ ٹوٹنے والا غلبے کا مالک ہو، اور یہ بھی انتہائی ضروری ہے کہ قاضی کا فیصلہ ہر ایک پر نافذ ہو تاکہ امام اور خلیفہ پر بھی۔ چنانچہ ایک مرتبہ حلوان کا ایک مصری حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور عرض کیا کہ آپ کے والد عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے مصر کی گورنری کے زمانے میں میری جائیداد غصب کر لی تھی۔ اس نے حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ کو ڈانٹا بھی۔ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ اس کی باتوں سے نرم بھی ہو گئے اور شفیق بھی، اور اس بارے میں کوئی فیصلہ نہ کر سکے۔ آپ نے اس حلوانی کو سمجھایا کہ مجھ سے شریفانہ طور پر جھگڑو اور میری ذاتیات پر حملہ کرنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اس جائیداد میں میرے ساتھ میرے بہن بھائی بھی شریک ہیں۔ اگر میں صرف تیرے کہنے پر تجھے یہ جائیداد واپس لوٹا دوں تو میرے بہن بھائی کیا کہیں گے؟ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ تو قاضی کے پاس اپنا مقدمہ لے جا۔ چنانچہ اس نے قاضی کے ہاں مقدمہ دائر کر دیا۔ قاضی نے دونوں سے بیانات سن کر مصری کے حق میں فیصلہ کر دیا۔ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ نے قاضی سے کہا کہ ہم نے جائیداد پر 10 لاکھ درہم خرچ کیے ہیں۔ قاضی نے غور و فکر کے بعد فیصلہ کیا کہ بقدر خرچ اس جائیداد سے آمدنی بھی ہو گئی ہے۔ چنانچہ قاضی نے جائیداد واپس کر دی۔ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ نے قاضی کے فیصلے کی تحسین فرمائی اور خود کھڑے ہو کر زمین کی ملکیت کی دستاویز مصری کو دے دی۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ عدل و انصاف کے معاملے میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پر تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو عمر ثانی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ امیہ خاندان کے گلے کا کانٹا بن چکے تھے۔ امیہ خاندان کے عمرا نے حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ کو راستے سے ہٹانے کی ٹھان لی تھی، اور انہوں نے اس کا طریقہ یہ اختیار کیا کہ آپ کے غلام کو 1000 دینار دے کر آپ کو زہر دلوا دیا۔ آپ کو اس بات کا علم ہو گیا، لیکن آپ نے غلام پر کوئی سختی نہ کی، صرف اس سے 1000 دینار واپس لے کر ان کو بیت المال میں داخل کر دیا اور غلام کو آزاد کر دیا۔ طبیب کو بلایا گیا، اس نے بھی زہر کی تشخیص دی، لیکن آپ نے علاج کروانے سے انکار کر دیا۔ شاید اس کی یہ وجہ ہو کہ غلام کا راز فاش نہ ہو اور کوئی شخص اس پر سختی نہ کرے۔ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر مجھے یہ بھی یقین ہو جاتا کہ میرے کان کی لو کے پاس میری شفا ہے تو بھی میں اس کے لیے ہاتھ نہ بڑھاتا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ایک ولی اللہ کی دعا سے ہوئی۔ عبداللہ بن زکریہ رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے کے بڑے اولیاء میں سے تھے۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز نے آدمی بھیج کر ان کو بلایا اور ان سے کہا، جانتے ہو کہ میں نے آپ کو یہاں کیوں بلوایا ہے؟ اس نے کہا، نہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا، ایک نہایت ضروری کام کے لیے بلوایا ہے، لیکن وہ بتاؤں گا اس وقت جب آپ قسم کھائیں گے وہ کام ضرور کریں گے۔ عبداللہ بن زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، آپ کام بتائیں، میں ضرور تعمیل کروں گا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ پہلے قسم کھائیے۔ انہوں نے قسم کھائی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ سے دعا کرو کہ وہ مجھے اپنے پاس بلا لے۔ عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ تب تو میں مسلمانوں میں سے بدترین شخص آپ کے پاس آیا ہوں اور امت محمدیہ علیہ الصلاۃ والسلام کا بدترین دشمن ہوں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، آپ نے قسم کھا لی ہے،
آخر کار عبداللہ نے اپنی قسم پوری کرتے ہوئے آپ کی موت کی دعا مانگی، لیکن دعا مانگتے ہوئے بہت ہچکچائے اور بادل ناخواستہ ان الفاظ میں دعا مانگی: اے اللہ، آپ کے بعد مجھے بھی زندہ نہ رکھ۔ جب عبداللہ یہ دعا مانگ رہے تھے کہ اتنے میں حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ کا ایک چھوٹا بچہ آ گیا۔ آپ نے عبداللہ سے کہا کہ اس کے لیے بھی دعا مانگے، کیونکہ مجھے اس سے بہت محبت ہے۔ عبداللہ نے اس بچے کے لیے بھی دعا مانگی۔ پھر یوں ہوا کہ حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد حضرت عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ بھی جلد ہی انتقال فرما گئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خدا تعالیٰ ہمیں بھی حضرت عمر رحمۃ اللہ علیہ جیسی زندگی عطا فرمائے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ جیسا حکمران بھی امت مسلمہ کو عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔